السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم حضرت سامعین حضرت آج ہم ایک ویڈیو بناتے جا رہے ہیں یہ ویڈیو یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے بارے میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم دوستو سنت کی سو کر اٹھتے ہی سنت ہم جب سو کر اٹھتے ہیں تو وہ یہ سنت نمبر ایک نیند سے اٹھتے ہی دونوں ہاتھوں سے چہرہ اور آنکھوں کو مالنا تاکہ نیند کا خمار دور ہو جائے نمبر دو صبح جب آنکھ کھلے تو تین بار الحمدللہ کہے اور کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ کر دعا پڑھے الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا و الیہ النشور بخاری اور ابو داود کی مسئلہ ہے نمبر تین جب بھی آپ سو کر اٹھے تو مسواک کر لے فا وضو میں دو بار مسواک کی جائے گی سو کر اٹھتے ہی مسواک کر لینا علیحدہ سنت ہے دوستو ہم تو کولگیٹ سے برش کرتے ہیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے جب ہم صبح وضو کرتے ہیں وضو کی پہلے مسواک کی جائے ہم مسواک کریں مسواک سے بہت فائدہ ہے ہمارا تو دوستو ویڈیو کیسا لگا اچھا لگے تو سبسکرائب کر دیجیے اور اگلا ویڈیو میں ہم ملیں گے نمبر چار سے سنت کے بارے میں بات کریں گے